बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपको कुछ अहम तरीन ख़बरें देंगे और मुस्लिम लीग नवाज़ और शरीफ फैमिली जो कुछ उन्होंने एक अपना स्क्रिप्टेड प्रोग्राम शुरू किया है, क्या उसमें कामयाब जा रहे हैं और ये स्क्रिप्टेड प्रोग्राम बना कैसे, ये रोड मैप और ये टाइम लाइन सारी कैसे तय हुई और मुस्लिम लीग नवाज़ और शरीफ फैमिली का असल हदफ क्या है और क्या उसमें वो कामयाब हो रहे हैं या नहीं, और ख़ास तौर पे ये जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को दरमियान में बार बार लाया जा रहा है, इससे वो क्या फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं और क्या हुकूमत और हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट उस ट्रैप में आ रही है या नहीं आ रही। और ये सारी चीज़ें हम आज आपसे डिस्कस करेंगे। कुछ और अहम ख़बरें भी हैं, कुछ आला अदालतों से भी ख़बरें आई हैं, ये सब कुछ हम आपसे जनाब इसी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। चौधरी साहब आवाज़ आ रही है? कम आ रही। चलें, अच्छा जी, आज इजलास था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का और उसमें कल ही मरियम बीबी ने एक ट्वीट किया था। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा जो हैं मरियम नवाज़ साहिबा, उन्होंने एक ट्वीट किया था कल और किसी ने पूछा था कि जनाब वो बता दें कि तकरीर कब है, तो बताया गया था 3 से 4 बजे तक आज नवाज़ शरीफ साहब तकरीर करेंगे और CEC का इजलास था और उसमें ये सारी बातें, लेकिन फिर वो तकरीर क्यों नहीं दिखाई गई और क्यों वो लिंक मीडिया से शेयर नहीं किया गया, वो भी आपसे बताएंगे और उसके पीछे क्या इशू था। तो जनाब सबसे पहले नवाज़ शरीफ साहब का शॉर्ट तो सुनवाइए जी। कोई इज़्ज़े नफ्स होती है, सियासत और वो सियासत वो इंसान का जरिए भी होता है, वो इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट भी होती है। सियासत और वो सियासत वो इंसान का जरिए भी होता है, वो इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट भी होती है। कोई इज़्ज़त नफ्स होती है, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, कोई ज़मीर होता है। ये थे नवाज़ शरीफ साहब जो कि इस वक्त पाकिस्तान की आला अदालतों को मतलूब हैं, सज़ा याफ्ता हैं, मफरूर हैं, मुजरिम हैं और ये अदालतों का रिकॉर्ड कह रहा है, हम नहीं कह रहे। मरियम बीबी क्या कह रही हैं जी, ज़रा वो भी सुनाइए। ये भी मैं आपको बता दूं कि जब मियाँ साहब के ख़िलाफ़ ये आउट ऑफ द वे अपील लगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो मैं तभी समझ गई थी कि ये इसलिए लगी है कि ये प्रीएम्प्ट कर रहे हैं कि आगे जो अब तहरीक चलने वाली है ये उससे खौफ खा रहे हैं और ये चाहते हैं कि ये मुस्लिम लीग नून को की जो एक मॉरल हाई ग्राउंड वाली पॉलिटिक्स है जो हमेशा मियाँ साहब ने की है, तो उसको सामने रखते हुए ये मियाँ साहब को वापस लेके आएँ, उनको जेल में बंद करें, उनकी आवाज़ बंद करें। तो ये मैं मंसूबा पहले दिन समझ गई थी। तो ये जो एब्सकॉन्डर डिक्लेयर करने वाला सारी एक्सरसाइज हुई है ना, ये इसी चीज़ का एक हिस्सा है। ये जनाब मरियम बीबी को किसने बताया था कि उनकी अपील लगने वाली है? किसी ने तो बताया होगा, और वो स्पॉट फिक्सर कौन था और ये सारी इन्फॉर्मेशन उनको कौन दे रहा था, और उसके अकॉर्डिंगली फिर एक स्ट्रेटजी तरतीब दी जा रही थी। और ये हम आज आपको इस सारी गुफ्तगू का बैकग्राउंड बताएंगे कि इन्होंने ये स्ट्रेटजी बनाई है और जिसमें मैं बार बार कहूँगा चौधरी साहब के गवर्नमेंट भी उसमें ट्रैप हो रही है और हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भी ट्रैप हो रही है और वो वाक़तन उन्हीं की विकेट पे खेल रही है जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ ने तैयार की है, जो कि शरीफ फैमिली ने तैयार की है। बहुत अच्छा स्ट्रेटजिस्ट था जो भी था जिसने भी ये प्लान किया। मरियम बीबी का शॉट ज़रा दोबारा सुनवा दें, ये बहुत ज़रूरी है, आगे जाके हम आपको कुछ बताना चाह रहे हैं जी, सुनाइए जी। ये भी मैं आपको बता दूं कि जब मियाँ साहब के ख़िलाफ़ ये आउट ऑफ द वे अपील लगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो मैं तभी समझ गई थी कि ये इसलिए लगी है कि ये प्रीएम्प्ट कर रहे हैं कि आगे जो अब तहरीक चलने वाली है ये उससे खौफ खा रहे हैं और ये चाहते हैं कि ये मुस्लिम लीग नून को की जो एक मॉरल हाई ग्राउंड वाली पॉलिटिक्स है जो हमेशा मियाँ साहब ने की है, तो उसको सामने रखते हुए ये मियाँ साहब को वापस लेके आएँ, उनको जेल में बंद करें, उनकी आवाज़ बंद करें। तो ये मैं मंसूबा पहले दिन समझ गई थी। तो ये जो एब्सकॉन्डर डिक्लेयर करने वाला सारी एक्सरसाइज हुई है ना, ये इसी चीज़ का एक हिस्सा है। अच्छा चौधरी साहब, इसको ज़रा थोड़ा सा ना उलट करके पढ़ें। ये प्रीएम्प्ट ना तो गवर्नमेंट ने किया, ना हाई कोर्ट्स, ना अदालतों ने किया। ये प्रीएम्प्ट किया है शरीफ फैमिली ने
کیونکہ ان کے پاس یہ انفارمیشن پہنچ گئی تھی، کیونکہ کاز لسٹ جب تیار ہوتی ہے جناب وہ 4 ہفتے پہلے یہ پروسیس شروع ہو جاتا ہے کہ پینڈنگ کیسز کون کون سے ہیں، کون سا کیس کب لگانا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بہت سارے اہلکاروں کے ہاتھ سے گزرتی ہے یہ کاز لسٹ جو ہے۔ کاز لسٹ فائنل جب ہو جاتی ہے تو پھر یہ چیف جسٹس معزز عدالت کے جو بھی ہوں ان کے پاس پہنچتی ہے، پھر فائنل اپروول ہوتی ہے، اور اس کے بعد لیکن جب یہ ہل جل شروع ہوتی ہے تو وہ بہت ایکٹیویٹی سٹارٹ ہو جاتی ہے، پھر وکلا کی اویلیبلٹی پوچھی جاتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں چوہے صاحب پری ایمپٹ تو شریف فیملی کر رہی ہے، کیونکہ پری ایمپٹ ان کے پاس پہلے اطلاع تھی۔ جی چوہے صاحب آواز آ رہی ہے؟ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں، دوبارہ سنیں، کہ ان کے پاس یہ اطلاعات پہنچ گئی تھیں؟ نہیں پہنچ گئی ان کے پاس۔ سنیں، اصل میں بات یہ ہے، میں تو ایک سوال پوچھتا ہوں آپ سے بھی اور آپ جن کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بھی، کہ بھائی یہ عدالتوں کو، یہ مسلح افواج کو، فوج کے کمانڈر ان چیف کو، آرمی چیف کو اور بڑے بڑے اداروں کے سربراہوں کو اور سابق سربراہوں کو کھلے عام ان پر حملے کر رہے ہیں، اٹیکس کر رہے ہیں، کرٹیسائز کر رہے ہیں، ان کے اوپر جھوٹی سچی کہانیاں بنا کے پھینک رہے ہیں۔ اور ایک بڑے چینل نے آج پوری نواز شریف کی مغالطات جو ہیں، جو انہوں نے گالیاں اور غلط بیانیاں کی ہیں، وہ آج آپ کو بہت بڑے یہ نہیں ہائی مورل گراؤنڈ کا تو مطلب ہی نہیں پتا مریم نواز کو، جو وہ بار بار استعمال کروا رہے ہیں آپ اس کے منہ سے۔ صاحب میں جو بات کہہ رہا ہوں نا، میں وہ یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سارا پلان انہوں نے بنایا اس لیے ہے، اس کی ریزن ہے ان کو پتہ ہے 2 باتیں ہیں، شہباز شریف فیملی کا بھی اور ان کا بھی۔ جب ان کو پتہ چلا کہ ان کی اپیلیں اب ہیئرنگ کے لیے آ رہی ہیں اور اس طرح کی اپیلوں کو ڈیلے نہیں کیا جاتا، اور جب وہ لگ جاتی ہیں تو پھر ان کی ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہیئرنگ ہوتی ہے، وہ جب ان کو پتہ چلا کہ سماعت شروع ہو گئی، انہوں نے کوشش کی کہ جناب یہ نہ چلائی جائیں، یہ ڈیلے ہو جائے وکلا کے ذریعے، لیکن وہ ڈیلے نہیں ہوا اور وہ فکس ہو گئیں۔ اور یہ بھی ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ اپیل میری سن تو لیں، اور عدالتوں پر جو حملے کر رہے ہیں، اٹیک کر رہے ہیں ملک کی مفادات پر، ان کے گلے میں رسا ڈالنا ہے یا صرف تقریریں کرنی ہے؟ مجھے یہ میں سر یہی تو کہہ رہا ہوں کہ وہ اپنی وکٹ اسی لیے تو بنا رہے ہیں کہ ہمیں سارا ڈائیورژن کی جائے اور لے کے آیا جائے افواج پاکستان کو، ہمارے انسٹیٹیوشنز کو، اداروں کو، اور یہ لڑائی جو ہے یہ بن جائے پالیٹکس ورسز ملٹری اسٹیبلشمنٹ، اور ان کی جو کرپشن، ان کی اپیلیں، ان کے مقدمات بالکل محو ہو جائیں، میڈیا سے محو ہو جائیں۔ میں آپ کو جو کہہ رہا ہوں ان کی باقاعدہ ہوئی ہے جی پلاننگ۔ آج میری ایک ذمہ دار آدمی سے بات ہوئی جو کہ مسلم لیگ نواز کا بہت ہی معتبر آدمی ہے اور ان کے میڈیا سیل کا حصہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ سارے لوگ دوسری طرف لگ رہے ہیں اور وہ بہت خوش ہیں کہ ہم نے جو ایک پلان سوچا تھا وہی ہوا ہے، سب کو لگا دیا۔ یہ چھپنا چاہ رہے ہیں اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ، اینٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سٹانس کے پیچھے، کیونکہ ان کو پتہ ہے یہ اپیلیں ہیئرنگ ہوگی، ان کو سزائیں ہوں گی، انہوں نے نہیں بچنا۔ یہ چیز ایک بات۔ دوسری بات جوئی صاحب، شہباز شریف صاحب اب وہ بھی ان کے ساتھ آ گئے ہیں۔ اصل مقدمہ کیا ہے؟ اصل مقدمہ کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ جو کچھ آج میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پھر وہ آتا ہوں، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ سوشل میڈیا پہ اعلیٰ عدلیہ کے خلاف ایک مزید کمپین لانچ ہونے والی ہے، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ اب شہباز شریف صاحب کا مقدمہ کیا ہے جی؟ جب ان کو پتہ چلا، اس میں کوئی انکار کر سکتا ہے کہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے صاحبزادے سلمان شہباز کے خفیہ بینک اکاؤنٹس کا سراغ لگا لیا گیا۔ سلمان شہباز کے ملازمین کے بینک اکاؤنٹس میں 9.5 ارب روپے نکل گئے۔ یہ ملازمین رمضان شوگر مل اور العربیہ شوگر مل میں کام کرتے ہیں۔ چپڑاسی مقصود کے اکاؤنٹ میں 2.3 ارب۔ مقصود نے ان پیسوں سے 1.5 کروڑ روپے کی قیمتی مرسڈیز کار خریدی۔
کلرک شبیر قریشی کے اکاؤنٹ میں 1 ارب روپے کا انکشاف۔ جو صاحب یہ موضوعات ہونے چاہیے یا پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہونی چاہیے؟ نہیں، آپ کو دیکھیں وہ جو پہلے آپ نے بات کی ہے وہ اب اس کے سارے خد و خال کلیئر ہو رہے ہیں کہ حسین نواز کہاں ہے۔ وہ امریکہ میں جو الیکشن ہو رہے ہیں دونوں پارٹیوں میں، وہاں فریق بن کے وہاں ڈالر جو یہاں سے لوٹے ہوئے ہیں نا پاکستان کے، اور یہ بڑے فخریہ وہاں بڑی بڑی گاڑیوں میں اور بڑے بڑے گھروں میں اور اربوں روپے کے گھروں میں پھر رہے ہیں نا، وہاں سے پیسہ لے کے امریکی الیکشن میں اثر انداز ہونے کے لیے، پیسے بانٹنے کے لیے حسین نواز یا ابھی تک امریکہ میں ہے یا وہاں اپنی کارروائی کر کے واپس آ چکے ہیں، اور یہ ہے ان کے کرتوت، اور یہ سارے ملا کے پڑھیں۔ لیکن میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ عدالتوں نے اور مسلح افواج نے اور ریاست نے اور حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ جو پاکستان کے مفادات کے لیے ایکٹیو ہوگا اس کا سر قلم کیا جائے گا۔ یعنی میں اس کو روایتی طور پر کہہ رہا ہوں، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا رہا ہے، اور یہ جلد ہونے والا ہے۔ اور کوئی آج ایک چینل نے پوری ایک تقریر جو ہے جو پاکستان کے خلاف اور پاکستان کے ریاستی ڈھانچے پر حملہ تھی، وہ تقریر ساری نشر کی ہے۔